بسم الله الرحمن الرحيم فضائل نماز سے ہم سے بھائی ان ابی ذر رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم خرج فی الشتاء والورق يتحفظ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کا ہمیں شیرے تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم ہاں رکھو ساؤنوے کھاما اپنے اٹھو اللہ رہا مورے ایلی چھے ماں اپنے نیانی ایوٹی چوئی نینا پھر فأخذ بغصن من شجرة قال فجعل ذلك الورق يتحفظ تمام صلى الله عليه وسلم اپین دبین اکائیں دکو سوے کائیں لے اری کھاما اری اکائیں ما شیرے ایوٹے تھبی جے جادا فقال یا ابا ذر تمام صلی اللہ علیہ وسلم کا امین شیرے او ابو ذر قلت لبیک یا رسول اللہ چنوا شوخارے یا رسول اللہ چنو میو نا تھاو نی بارے چنو میو کرونا ما شیبا قال امان میں صلی اللہ علیہ وسلم کا امین شیر ان العبد المسلم لا يصلی الصلاة يريد بها وجه الله فتحافت عنه ذنوبه كما يتحافت هذا الورق عن هذه الشجر مسلم بندہ ٹیوہا مسلم ٹوہا اخلاص نے اللہ نتبوت وطت نماز پکے میں سلوشے ای اپیانی ایوٹی بلو چوئے چالے ایری ٹائم پہ تو اے شیگانی تو نماز پھٹے دو شیانی تو چولوں اٹھارے گناری چوئے چاہتا ہوگی ازر شیخ مانا زکریہ رحمت اللہ علیہ شیم جارے سونے ماں اپینی یعنی ایوٹی ترہ میں میں چوئی را اچھو اپینی ماں سوئی تیوے تیوے ڈاؤں مجھانو ہمارے میں صلی اللہ علیہ وسلم امین شیر آلے بے اخلاص نے نماز پھلائی دو شیم ہوئے گناہی ٹکو میں چھے آلوں اللہ شمہ کا کھلو لائے تابی میں لے دینی آمہ دری تھا تے چھر کوشی رے جمعہ قرآن کے آیت توری تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث توری آلوں چھنگوں تون تبیرو علماء پینیا شینیا امینشی تھارا نماز اساشی رے عبادت تیگانی گناہ سوگی آری بے ماپشے میں گناہ اتیری بے کھلو چھے تھا ہمیں چیلی رے گناہ ریارو توبہ ملو اللہ شمیہ چھامہ تھارے اوبری یا ماف مبشین ہے جا جا ملو جنروہ نمازی پھٹے بھی انہوں نے رفا ما توبہ استقفار گولے گی یوٹی سائی لوہ میں دا ملیو پوسا مبشیو ابھی میلے اللہ شمیہ کا ہمی ہے چیزو رونے ٹوٹی آگے کبیرہ گناہ گناہ اچھیری ہو لے کھلو لائے میں سروشنی دا اللہ شمیہ کے علو رو بے پھٹے اللہ شمیہ کا اوبری اٹھا مشینی دا پھٹے اللہ شمیہ چنورو آلو نماز ناجیم سویمیزا پھنے توفیق چیمینا ہوں بازی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین